بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. انفو ٹی وی میں خوش آمدید. آج 27 اپریل 2022 بروز بوز سعودی عرب کی شام کی اہم ترین خبروں کے ساتھ میں ہوں وسیم. اگر آپ بھی سعودی عرب کے غیر ملکی ہیں اور سعودی عرب کے بدلتے ہوئے حالات پر نظر رکھنا چاہتے ہیں تو انفو ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کوئی خبر مس نہ کر سکیں. آج شام کے نیوز بلٹن میں بہت سی نئی اہم اپڈیٹس لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں, تو ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا. شروع کرتے ہیں پہلی خبر کے ساتھ. سعودی عرب کی طرف سے کابل میں رمضان راشن پیکٹ کی تقسیم. سعودی عرب میں شاہ سلمان مرکز برائے امداد اور انسانی خدمات نے افغانستان کے دارالحکومت کابل میں 1140 رمضان راشن پیکٹ تقسیم کرائے ہیں. ان میں سے 1140 خاندانوں کو فائدہ ہوا. سرکاری خبرساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق کابل میں رمضان راشن کی تقسیم کا مقصد ناداروں کی بنیادی ضروریات پوری کرنا ہے. اس کے تحت پورے ملک میں 18,600 راشن پیکٹ تقسیم کیے جائیں گے, جن میں سے 111,600 افراد کو فائدہ ہوگا. ڈنمارک سے مرغیوں اور انڈوں پر پابندی اٹھانے کا اعلان. سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی ایس ایف ڈی اے نے ڈنمارک سے مرغیوں, انڈوں اور ان سے تیار کردہ اشیاء کی درآمد پر عائد پابندی اٹھا لی ہے. سرکاری خبرساں ایجنسی ایس پی کے مطابق سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے پابندی اٹھانے کا فیصلہ عالمی ادارہ خوراک کی اس رپورٹ کے بعد کیا ہے, جس میں بتایا گیا تھا کہ ڈنمارک میں برڈ فلو کے آثار ختم ہو گئے ہیں. یاد رہے کہ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی ہر اس ملک سے مرغیوں اور جانوروں کے گوشت اور ان سے بنی اشیاء کی درآمد پر پابندی عائد کرتی ہے جہاں بین الاقوامی مسلمان تنظیم نے منفی رپورٹ جاری کی ہو. جازان میں ٹائر اسکریچنگ کی ویڈیو وائرل, ڈرائیور گرفتار. سعودی عرب میں جازان پولیس نے سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیو کی مدد سے ٹائر سکریچنگ کرنے والے ڈرائیور کو نشاندہی کے بعد گرفتار کر لیا. عدل ویب سائٹ کے مطابق سیکیورٹی فورس نے بیان میں کہا کہ ٹائر سکریچنگ کرنے والے مقامی شہری کو حراست میں لے کر اس کے خلاف قانونی کاروائی کی گئی ہے. سعودی محکمہ ٹریفک کا کہنا ہے کہ ٹائر سکریچنگ راستے میں چلنے والوں کی جان کو خطرہ ڈالتا ہے اور یہ ایک سنگین خلاف ورزی ہے. مکہ میں زائرین کے لیے مفت بس سروس. سعودی عرب میں پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے کہا کہ مکہ بس سروس کے ذریعے پروجیکٹ کے آغاز سے اب تک 1,000,000 سے زیادہ لوگوں کو سفر کی سہولت فراہم کی گئی ہے. سفر کرنے والوں میں زائرین اور مکہ مکرمہ کے باشندے دونوں شامل ہیں. الاخباری چینل کی رپورٹ کے مطابق مکہ بس سروس کا تجرباتی مرحلہ فروری 2022 میں شروع کیا گیا. یہ منصوبہ سال رواں کے آخر تک مکمل ہو جائے گا. مکہ بس سروس تمام روٹس پر 24 گھنٹے مہیا ہوگی. مکہ بس کا تجرباتی مرحلہ 14 فروری کو مسجد الحرم کے صحنوں کے قریب شروع کیا گیا. پہلے مرحلے میں 400 بسیں چلائی جا رہی ہیں. مکہ مکرمہ رائل کمیشن کے ترجمان ریان الحاظمی نے بتایا کہ تجرباتی مرحلہ حرمین ایکسپریس ٹرین اسٹیشن سے جبل عمر اسٹیشن تک کے لیے ہے. آئندہ مہینوں کے دوران مکہ مکرمہ کے لیے تمام علاقوں کے 12 روٹس پر بس سروس مہیا ہوگی. اس کے 450 سٹینڈز ہوں گے. 280 کلومیٹر کے علاقے کو کور کیا جائے گا. ریان الحاظمی کا کہنا ہے کہ مکہ بس سروس پروجیکٹ کے تحت چلائی جانے والی تمام بسیں جدید ہیں. مزدوروں کی مدد کے لیے ہائیڈرولک سسٹم لگائے گئے ہیں. یاد رہے کہ مکہ بس منصوبہ 2 مرحلوں پر مشتمل ہے. پہلا مرحلہ 12 روٹس اور 83 اسٹیشنز پر مشتمل ہوگا, جس میں درمیانے سائز کی بسیں چلیں گی, جبکہ دوسرے مرحلے میں استعمال ہونے والی بسیں مخصوص روٹ پر چلیں گی جن کی مسافت 172 کلومیٹر ہوگی, جبکہ اس کے اسٹیشنز کی تعداد 342 ہو جائے گی. بسوں کو ماحول دوست بنایا جائے گا, جن میں سے کاربن کا اخراج کم سے کم ہوگا, جن سے ماحول کے متاثر ہونے کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہوں گے. غیر ملکی بچوں کو لا کر گدا گری کرانا بھی انسانی سمگلنگ ہے. سعودی ہیومن رائٹس کمیشن کے رکن ڈاکٹر سارا العبد الکریم نے کہا کہ کچھ ملکوں سے بچوں کو لا کر ان سے بھیک منگوانا جو انسانی سمگلنگ کی کیٹیگری میں آتا ہے, ان بچوں کو یا تو ان کے وطن واپس بھیجا جائے یا انہیں خصوصی کورس کرائے جائیں. الاخباری چینل کے معروف پروگرام 120 سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ یہ گدا گری کے خاتمے کے لیے کئی طریقے اپنائے جا سکتے ہیں. ان کے مطابق ایک طریقہ یہ ہے کہ بچے کو اس کے ملک واپس بھیج دیا جائے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اس کو سعودی عرب میں رکھا جائے اور اسے تربیتی کورس کرائے جائے. انہوں نے مزید کہا, کچھ سرگرمیاں انسانی سمگلنگ کے دائرے میں آتی ہیں مگر لوگ انہیں اس نظر سے نہیں دیکھتے. اس حوالے سے یہ مثال دی جا سکتی ہے کہ ایک شخص کسی سے قرضہ لینے کے بعد ادا نہ کرنے پر اپنی بیٹی کی اسے شادی کرا دے. یہ طریقہ کار ماضی میں رائج تھا اور محدود دائرے میں آج بھی معاشرے کے کچھ طبقوں میں ایسا ہو رہا ہے. ملازمت کے اختتام پر کارکنوں کو ملنے والے حقوق کا تعین کیسے. سعودی وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود نے مکافہ نہایا الخدمہ شمار کرنے کا جو طریقہ کار جاری کیا ہے, اس کے مطابق ملازمت کے ابتدائی 5 سالوں میں ہر سال کے حساب سے آدھی تنخواہ اور اس کے بعد ہر سال پر ایک تنخواہ جو ہے 1 ماہ کی تنخواہ مکافہ نہایا الخدمہ کے طور پر ملتی ہے. وزارت افرادی قوت کا کہنا ہے کہ نہایا الخدمہ میں آخری لی جانے والی تنخواہ کے مطابق حساب کیا جاتا ہے. بیان میں وزارت کے مطابق ملازم کی آخری حقیقی کل تنخواہ کے مطابق حساب کیا جائے گا. اس سے مراد یہ ہے کہ تنخواہ میں ملنے والے الاؤنسز بھی
بھی شامل کیے جائیں گے۔ وزارت افرادی قوت کا کہنا ہے کہ قانون محنت کے دفعہ 85 میں اگر استعفے کی بنیاد پر ملازمت ختم ہوئی ہے تو ایسی صورت میں ملازم کو 2 سال کی سروس کے بعد تہائی تنخواہ کا حق حاصل ہوگا۔ رمضان کے آخری اشرے میں مکہ سے مدینہ کے لیے اضافی ٹرینیں۔ سعودی عرب میں حرمین ایکسپریس ٹرین انتظامیہ نے رمضان کے آخری اشرے میں زائرین کو مکہ سے مدینہ آمد و رفت کے لیے ٹرینوں کی تعداد میں اضافہ کر دیا ہے۔ رمضان کے آغاز سے مکہ اور مدینہ کے لیے 1100 سے زیادہ ٹرینیں چلائی گئیں۔ الاخبار چینل کے مطابق حرمین ایکسپریس ٹرین انتظامیہ نے بتایا کہ مصروف اوقات میں 4 اضافی ٹرین چلائی گئی ہیں۔ رمضان کے آخری اشرے میں نشستوں کی تعداد میں اضافہ بھی کیا گیا ہے۔ رمضان کے آغاز سے اب تک حرمین ایکسپریس ٹرین نے 248,481 افراد کو سفر کی سہولت فراہم کی ہے۔ یاد رہے کہ حرمین ایکسپریس ٹرین انتظامیہ نے جدہ ایئرپورٹ سے مکہ مکرمہ جانے والے عمرہ زائرین کے ٹکٹ میں 50% تک کمی کی ہے۔ ٹکٹ کی قیمت 34 ریال رکھی گئی ہے۔ عمرہ زائرین کو ٹرین پر سوار ہونے سے پہلے سمارٹ ڈیوائس یا سروس کاؤنٹر سے ٹکٹ خریدنا ہوگا۔ حرمین ٹرین انتظامیہ کے مطابق ٹکٹ کے حصول کے بعد پہلے تفتیشی پوائنٹ اور پھر مکہ مکرمہ یا مدینہ منورہ جانے والی ٹرین کے پلیٹ فارم پر پہنچنا ہوگا۔ ٹرین سے اضافی سامان لے جانے کی اجازت نہیں ہے۔ شہری ہوا آبادی کے ادارے کی جانب سے مسافروں کے حقوق کا تعین۔ فضائی مسافروں کے حقوق کی جو ہے اس کی حفاظت کے لیے سول ایویشن کی جانب سے جو قانون ہے اس کو حتمی شکل جو ہے وہ دی جاتی ہے۔ سول ایویشن کے مطابق صارفین کو درپیش مشکلات کو ازالے اور فضائی خدمات کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے سول ایویشن نے کئی قوانین بنائے ہیں جو ایئر لائنز کے مسافروں کی شکایات کا ازالہ کرتے ہیں۔ مرتب کیے جانے والے قوانین کا اطلاق سعودی عرب سے پرواز کرنے والی تمام فلائٹس پر ہوتا ہے، چاہے وہ ملکی ہوں یا غیر ملکی، جبکہ سعودی عرب آنے والی غیر ملکی فلائٹس پر ان قوانین کا نفاذ نہیں کیا جاتا۔ اس سے مسافروں کی حمایت کے لیے مرتب کیے جانے والے قوانین کا نفاذ صرف سعودی ایئر لائن پر ہی کیا جاتا ہے۔ سول ایویشن انتظامیہ نے اس حوالے سے سعودی عرب میں کام کرنے والی تمام غیر ملکی ایئر لائنز کو نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا، جس میں واضح طور پر کہا گیا تھا کہ فضائی خدمات کو بہتر بنانے کے لیے مقررہ قوانین کی پابند۔ سعودی عرب میں سیاحوں کے لیے ترغیبات کیا ہیں؟ سعودی ٹورزم اتھارٹی نے دبئی ورلڈ ٹریڈ سینٹر نمائش میں جس پویلین کا 4 روزہ پروگرام جو شروع کیا تھا اس کے مطابق سیاحت کے حوالے سے بین الاقوامی جو ٹورزم ہے اس کو ایک منفرد صلاحیت اور منفرد ایک جو ٹرینڈ دینا ہے۔ سعودی خبرساں ایجنسی ایس پی کے مطابق پویلین میں ٹورزم کے ادارے شریک ہوئے تھے اور اس میں جو سعودی عرب کے ٹورزم کے اسپاٹس تھے ان کو سراہا گیا۔ سعودی پویلین کے مطابق علولہ کمشنری کے شہر الحجر اور جو ہے اس کے علاوہ الدریا کے تاریخی مقامات کا تعارف کروایا گیا، اور اس کے علاوہ سعودی پویلین میں مشرق وسطی اور دنیا بھر کے سیاحتی پروگرام ترتیب دینے والی شخصیات سے بھی ملاقات ہوئی تھی۔ سعودی عرب نے ستمبر 2019 میں سیاحت کے لیے پہلی دفعہ اپنے دروازے کھولے تھے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔